آج جو آپ کے پاس یہ ساری بات کرنے کے لیے اس لیے آئے ہوں کہ ابھی ہمیں 8 مارچ کو یا اس سے پہلے 7 مارچ کو ہمیں ایک امریکہ نے باہر سے ملک میں نام مطلب میرا کہ کسی اور باہر سے ملک سے ہمیں میسج آتی ہے